नाज मीडिया उर्दू में आपका खैर मकदम है। इस वीडियो को पेश करने में ताउन किया है यूनाइटेड हॉस्पिटल सपना मल्टीप्लेक्स के करीब गंपा रोड बेदर, हीलिंग ट्री हॉस्पिटल मल्टी सुपर स्पेशलिटी बेदर, अहमद टूरिस्ट एंड ट्रैवल्स हज और उम्रा सर्विसेज। आपकी खिदमत हमारे नज़र में किसी इबादत से कम नहीं, आपका एतमाद ही हमारी कामयाबी है। अहबाब हमारे दरमियान तशरीफ लाए हैं, उनकी यहाँ पर तहनीत हो और इंशाअल्लाह 28 मई को प्रोग्राम होने जा रहा है रियासती कॉन्फ्रेंस हैदराबाद। इस कॉन्फ्रेंस में इंशाअल्लाह हो सकता है। अली जनाब मोहम्मद अब्दुल कादिर फैसल साहब, नायब सदर उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन रियासत तेलंगाना से खास की जाती है। जनाब सैयद अजमत अली शाह साहब, नायब सदर उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट, मैं उनसे भी ख्वाहिश करता हूँ कि सैनिक से तशरीफ लाएँ। जनाब मोहम्मद मोहसिन साहब, खादिम उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट, मोहम्मद हाजी साहब, नायब सदर तेलंगाना यूनियन ऑफ वर्किंग जर्नलिस्ट जिला संगारेड्डी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك فوضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. آمنت بالله صدق الله العظيم. फोन करेंगे आवाज़ में नहीं सुनाई दिया तो जनाब सैयद अजमत अली शाह साहब, नायब सदर उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन शामिल। जनाब मोहम्मद मोहसिन साहब खादस्ता हैं यहाँ। जिला संगारेड्डी। आप खुशी हो खुशी हो। कड़ियों की अहमियत होती है, जो कड़ी छोटी सी भी हो उस लिहाज से हमारे
तेलंगाना और कर्नाटक में फैसल भेज नहीं जाते रहे। अब्दुल खादर फैसल साहब और दीगर हजरात अच्छी तरह जानते हैं कि बीदर में उर्दू सहाफ़त वैसे ही परवान चल रही है जिससे उसकी तवक्कात हैं। मुसलसल ख़बरें आती हैं, हर दिन ख़बरें आती हैं और उन्हें उम्मीद है कि नई नस्ल भी इस तरफ तवज्जो देगी और सभी लोग इस कारवां में, उर्दू सहाफ़त के कारवां में शरीक होंगे। चूँकि अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम दोस्तों, मैं आप सबका बेहद ममनून और मशकूर हूँ कि आपने हमारी छोटी सी ख्वाहिश पर लबैक कहा और अपने कीमती वक्त को ज़ाया करने के लिए आप हमारे साथ शामिल हो गए, जिसके लिए हम तमाम अहबाब जो हैदराबाद से आए हैं, आप तमाम के ममनून व मशकूर हैं। और बिलखुसूस आपने जिन मोहब्बतों से हमें नवाजा है, इसके लिए हम आपके ममनून हैं। इससे पहले भी मैं बिदर आया था, एक दो मरतबा आप लोगों से मुलाकात भी हुई थी। अलावाज़ी यदुल्ला साहब हैं, हमारे यूसुफ साहब हैं और दीगर हज़रात से भी फ़ोन पर कभी कभार बातचीत हो जाती है। इस तरह से हमारा एक ताल्लुक़ बना हुआ है, हम एक दूसरे से बात करते हैं, कभी कभार मसाइल पर भी गुफ्तगू होती है। बहरहाल आज हाज़िर होने की वजह ये है कि हमारी एक तंजीम है जिससे आप बखूबी वाकिफ़ हैं। ये तंजीम है तेलंगाना स्टेट उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन, जो 2016 में क़ायम हुई थी। हमने कोशिश यहाँ भी की, कर्नाटक में भी, और यहाँ पर भी इसकी एक शाख क़ायम हुई थी। गुज़िश्ता 7 साल से हम मुसलसल इस जस्तजू में है कि उर्दू सहाफ़त, उर्दू सहाफ़ी का मेयार किस तरह से बुलंद किया जाए और उर्दू सहाफ़ियों के मसाइल को किस तरह से हल किया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह हम तेलंगाना के मुख्तलिफ़ अज़ला में उर्दू सहाफ़ियों के तरबियती कैंप मुनक़िद किए हैं। संगारेड्डी के कैंप में बिदर से भी जो है हमारे कुछ दोस्त शिरकत किए थे। इस तरह से मुख्तलिफ़ अज़ला में जो है हम कैंप कर रहे हैं। ट्रेनिंग कैंप है, ओरिएंटेशन कैंप है, और हैदराबाद में मुख्तलिफ़ उन्वानात पे अरबाब इक़्तिदार से, ब्यूरोक्रेट से, सीनियर जर्नलिस्ट से हम जो है प्रेस मीट या दीगर उन्वानात पर उनके साथ प्रोग्राम्स मुनक़िद कर रहे हैं। एक सिलसिला जारी है, आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल रेंगते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं। गुज़िश्ता 7 साल का अरसा काफ़ी तवील अरसा है, लेकिन इसमें हमने छोटी सी कोशिश की और तेलंगाना के 33 अज़ला के मिन जुमला 28 अज़ला में हमारी यूनिटें क़ायम हुई हैं और तमाम यूनिटें फ़ाल और मुतहरिक हैं। अपने अपने हलक़ों में, अपने अपने अज़ला में वो अपने सहाफ़ियों के मसाइल पर या फिर सहाफ़ियों की पेशेवाराना सलाहियतों में इजाफ़े के लिए वो सरगर्म है। अब मैं आता हूँ आज यहाँ पर हाज़िर होने की वजह की जानिब। तेलंगाना स्टेट उर्दू वर्किंग फेडरेशन, उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन की जानिब से 28 में बरोज़ इतवार बमुकाम ख्वाजा मेंशन फंक्शन हॉल मासा टैंक हैदराबाद में सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक उर्दू सहाफ़ियों की कौमी कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया है। इस कॉन्फ्रेंस में हम चाहते हैं, हम ख्वाहिश करते हैं, हम गुजारिश करते हैं
کہ نہ صرف تلنگانہ بلکہ ریاست کرناٹک، مہاراشٹر، آندھرا پردیش اور تمل ناڈو سے بھی جو اردو میڈیا سے وابستہ ہیں وہ صحافی اس میں شرکت کریں۔ اسی سلسلے میں آپ لوگوں کو متوجہ کرنے، آپ لوگوں کو دعوت دینے کے لیے ہم یہاں حاضر ہوئے ہیں کہ آپ سب بھی اس کانفرنس میں تشریف لائیں۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ جو ہے تلنگانہ اسٹیٹ اردو ورکنگ جرنلسٹ فیڈریشن کی کانفرنس میں ریاست کرناٹک کے بیدر سے اردو صحافی کیوں آئے؟ حضرات، ہمارا جو منشا ہے، ہماری جو فکر ہے، ہمارا جو ذہن ہے وہ مستقبل کی طرف ہے۔ ہم اردو صحافیوں کی ایک قومی آواز بنانا چاہتے ہیں، اور اس کا جو بنیاد ہے، اس کی جو شروعات ہے، ہم آہستہ آہستہ ہی صحیح ہم حیدرآباد سے جو ہے اس کو کرنا چاہتے ہیں، اور اس میں آپ تمام کا بھی جو ہے تعاون ہونا چاہیے۔ ہر آرگنائزیشن ہے، قومی سطح پر مختلف صحافیوں کی یونین ہیں، لیکن وہاں پر اردو صحافیوں کی نہ کوئی نمائندگی ہے، نہ اردو صحافت کا کوئی پرسان حال ہے۔ تو ان حالات میں ہم کو بھی ابھی ہم ریاست میں کیے ہیں، اسی طرح سے جو ہے اگر ہم کو تعاون ملتا ہے تو ہم دیگر ریاستوں میں بھی اس کو، یعنی آپ ہی کے کرناٹک اسٹیٹ کے نام پر، مہاراشٹر اسٹیٹ کے نام پر، آندھرا پردیش اسٹیٹ کے نام پر، وہاں پر بھی جو ہے اردو صحافیوں کی تنظیم قائم کرنے کے بعد میں پھر ایک قومی سطح پر بھی جو ہے اس کو آگے بڑھانے کا ایک خواب ہے، شاید پورا ہو جائے یا نہ ہو، اللہ کی مرضی ہے۔ کوشش کرنا ہمارا کام ہے، کوشش کر رہے ہیں۔ تو یہی ایک چیز ہے جس کی وجہ سے ہم پڑوسی ریاست کے اضلاع کے اردو صحیفہ نگاروں سے ربط کرنے، ان سے ملاقات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور جہاں تک قومی کانفرنس کا تعلق ہے، قومی کانفرنس میں ہم اردو صحافی اردو کے مسائل کے اوپر گفتگو کرنے کے لیے مختلف دانشوروں کو اور اہل علم کو مدعو کیا جا رہا ہے۔ ابھی کل ہماری مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر سید عین الحسن سے ملاقات ہوئی تھی، ان کو مدعو کیا گیا، انہوں نے ہماری دعوت قبول کی ہے۔ اسی طرح سے جو ہے پدمجا شاہ ہیں، ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ جرنلزم عثمانی یونیورسٹی، ان سے بھی ہماری بات ہوئی اور انہوں نے بھی ہماری دعوت قبول کی ہے۔ اور ہم نے سابق چیف جسٹس آف انڈیا کو بھی مدعو کیا ہے، اور کچھ ایسے لوگ ہیں جن سے ہم جو ہے ربط پیدا کر رہے ہیں، انہیں مدعو کر رہے ہیں۔ سیاسی قائدین بھی ہوں گے، اس میں وزراء بھی ہوں گے، ماہرین تعلیم بھی ہوں گے، صحافی، سینئر صحافی حضرات بھی اس میں شامل رہیں گے، اور ملک کے موجودہ حالات، جمہوریت، آئین کی بالاتاری، اور ساتھ ہی ساتھ ملک میں صحافت کی موجودہ صورتحال اور مستقبل، اس پر غور و فکر کیا جائے گا، اور ساتھ ہی صحافیوں کو درپیش مسائل کے اوپر بھی جو ہے اس میں گفتگو رہے گی۔ اس کے بعد میں ہم کچھ قراردادیں ہیں وہ بھی منظور کریں گے۔ کرناٹک کے اردو صحافیوں سے بھی گزارش ہے کہ اگر قرارداد میں آپ لوگوں کی طرف سے بھی کوئی تجویز ہو تو 25 مئی تک ہم کو روانہ کریں، تاکہ قراردادوں میں اس کو بھی شامل کیا جائے۔ اس طرح سے جو ہے ایک قومی سطح پہ پیغام بھیجنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ملک میں اردو صحافی اور اردو صحافت بھی ہے جو ایک بہت بڑے طبقے کی ترجمانی کرتی ہے، اور ارباب اقتدار کو ہماری آواز بھی سننی ہوگی۔ اس یقین سے ہم اس کانفرنس کا انعقاد کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس بے لوث کوشش کو کامیاب کرے گا، اور یقیناً
آئندہ برسوں میں اردو صحافت کی بھی قومی طور پر ایک تنظیم ہوگی اور قومی سطح پر ہماری آواز کو بھی سنا جائے گا۔ میں آپ تمام سے پھر ایک مرتبہ ملتمس ہوں کہ آپ لوگ اس کانفرنس میں شرکت کیجیے۔ آپ لوگوں کی شرکت ایک بڑے کاز کے لیے حوصلہ افزا ہوگا۔ چنانچہ دوسری بات یہ ہے کہ جو ہے صحافی چاہے کچھ بھی ہو خود کو جو ہے دانشور سمجھتا ہے، اور یہی ایک بڑی وجہ ہے کہ صحافیوں میں اختلافات زیادہ ہوتے ہیں۔ اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے کانفرنس میں شرکت کے آپ لوگ یقینی بنائیے۔ اور دوسری بات ہے، بہت سارے تنظیمیں ہیں، سب اپنا اپنا کام کر رہی ہے۔ بن بن ساگر کی مانند ہم بھی جو ہے ایک بڑا سمندر بنانے میں ہم بھی ہماری چھوٹی حقیر سی کوشش کر رہے ہیں۔ ہر تنظیم اپنی جگہ مسلمہ ہیں، ہم کسی تنظیم کی نفی نہیں کرتے، نہ ہی ہم جو ہے خود کو واحد نمائندہ تصور کرتے ہیں۔ ہر تنظیم اپنی جگہ ہے، ہر تنظیم کا خیر مقدم ہے، اور ایک صحت مند معاشرے کے لیے اور اچھی صحافت کے لیے ہر تنظیم کو کوشش کرنا چاہیے۔ ہم اپنی معمولی سی حقیر سی کوشش کر رہے ہیں، ہمارا کسی سے کوئی اختلاف نہیں ہے، نہ ہم کسی کو کوئی کچھ برا کہتے ہیں۔ سب کا خیر مقدم ہے، جو بھی آئیں ہمارے سلاخوں پہ ہم آپ کی میزبانی کرنے کے لیے تیار ہیں، اور یہی امید اور یقین ہے کہ جو ہے ہم کو بیدر سے بھرپور تعاون ملے گا۔ آپ تمام کا جو ہے میں پھر ایک مرتبہ شکریہ کرتا ہوں۔ جزاک اللہ۔